السلام علیکم. میں خضرا جو میرا نام نہیں جانتے ہیں، میرا نام مصطفیٰ ہے اور میں جو ہوں کہ مطلب ہے کہ آپ کا طالب علم بھی رہا ہوں اور شاعری سے سمجھے کہ سن سن کے کچھ اشعار یاد آ گئے ہیں جو اس موقع پر شاید موجود ہیں. تو غالب بھائی سے ایسی بات ہے کہ آج کل کی بات نہیں، نصف صدی کا قصہ ہے. تو یعنی ایسا تعلق رہا کہ نہ صرف آپ یہ جو اخراج اسٹیبلش کیے ہیں وہ یہ خود ایسی بات ہے کہ بھائی میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ آتے گئے اور کارواں بڑھتا رہا. آپ لوگوں سے سن سن کے اس پہ آپ کا وہ بھی وہ ہوتا ہے، موضوع ہوتا ہے کہ اقبال کا وہ شعر کہ بھائی گفتار کا غازی بن تو گیا، کردار کا غازی بن نہ سکا. تو آپ کردار کے غازی بھی بن گئے ماشاء اللہ سے، گفتار کے بھی غازی ہیں تو الحمد للہ. تو ایسا ہے کہ اللہ یہ جو آپ نے اقرار اسٹیبلش کیا ہے وہ یہ خود ایک روشن چراغ ہے کہ وہ چلتا رہے گا. اللہ آپ دونوں کو صحت سے رکھے. آپ سے صحت ایسے ہے اس لیے غازی بھائی اور تسلیمہ بھائی یہ دونوں یہ اس کے چشم و چراغ ہیں یہ اقرار کے لیے اور کمیونٹی کے لیے بھی ماشاء اللہ سے آپ وہ مشعل راہ رہے ہیں. جزاک اللہ.